پاکستان شوبز انڈسٹری کی ابھرتی ہوئی اداکارہ ہیرا خان نے اپنے دوست ارسلان خان کو گھٹنوں پر بیٹھ کر شادی کی پیشکش کر دی۔ سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز، انسٹاگرام اور یوٹیوب پر اداکارہ نے ایک ویڈیو شیئر کی جس میں انہوں نے اپنے بوائے فرینڈ اور اداکار و ماڈل ارسلان خان کو فلمی انداز میں شادی کی پیشکش کی۔ ارسلان خان، گھٹنوں میں